الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا، إن الله مع الصابرين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد أوراق الأشجار وبعدد أقطار الأمطار وبعدد دواب البرار والبحار، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه. معزز سامعین کرام، پوری محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، الفت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. حضرت صدر جلسہ دامت برکاتہ کے خطاب کے بعد حقیقت بھی یہی ہے کہ کسی خطاب کی کوئی ضرورت نہیں، چاہے خطاب بڑا ہو چاہے خطاب چھوٹا ہو. ہم نے ہمیشہ اپنے بڑوں کو پڑھا بھی ہے اور دیکھا بھی ہے کہ بڑے جو ہوتے ہیں وہ بات بہت کم کرتے ہیں، چھوٹے جو ہوتے ہیں وہ بیکار بڑبڑاتے رہتے ہیں. حضرت نے ایک آیت کریمہ تلاوت فرمائی، ہندو پور کے ذریعے سے پورے ہندوستان کو الحمدللہ پیغام دیا کہ تم بدل جاؤ تو حالات بدل جائیں. آئیے بات سمجھ، ارے آ رہی نہیں آ رہی؟ اگر بات اچھی آ گئی تو سبحان اللہ بولو، نہیں بول سکتے تو کم سے کم منڈی تو بھی ہلاؤ. حضرت نے آیت کریمہ کو سامنے رکھ کر فرمایا، ہندو بھور کے ذریعے سے سارے ہندوستان کو، بلکہ میں اس حد کو اور بڑی کرتی چلوں،
اس سارے عالم کے مسلمانوں تک یہ پیغام پہنچایا کہ تم بدل گئے تو انشاءاللہ تعالی حالات بدل جائیں. ایک چھوٹی سی مثال کے ساتھ اپنی بات کا آغاز کروں, وقت بہت کم ہے, 10:30 تک شاید پولیس وقت دیا ہے. اگر پولیس یہاں ہے تو میں ان سے گزارش کروں, ملک کو اگر سنوارنا ہے, ملک کو اگر بچانا ہے, ملک کے دستور کو بچانا ہے, ملک کے سمیدھان کو بچانا ہے, ملک کو امن سے آراستہ کرنا ہے, تو آپ کو مجبور ہو کر اس ملک کے علماء کو وقت دینا پڑے گا. یہ ملک کسی ایم پی پی ایم سی ایم سے نہیں بچے گا, یہ ملک کسی کونسلر ایم ایل اے سے نہیں بچے گا, اور اس ملک کا دستور اور اس ملک کا سمیدان کسی کروڑ پتی لکھ پتی یا دنیاوی تعلیم یافتہ انسان سے نہیں بچے گا. یہ ہمارے جذبات نہیں, آستہ نہیں, حقیقت ہے کہ اگر اس ملک کو بچانا ہے تو پھر اس ملک کے علماء کا دامن مجبور ہو کر یا مسرور ہو کر بھاگنا پڑے گا. بولو سبحان اللہ. آج گوشت کھائی دکھتا, اتنی اچھی بات بولا تو پھپھو میرے جگہ بیٹھے. وہ جگہ کاؤنسلروں کی تعریف کرتا تو چھت تھالیاں مارتے, کیونکہ میرے دوستوں میں ملک کی تاریخ کو آدم علیہ السلام تک لے کر جانا نہیں چاہتا. 350 سال پہلے ملک کی اگر تاریخ کو لے کر جاؤں, رب کعبہ کی قسم, جب ہمارا یہ ملک غیروں کے ہاتھ میں گیا, انگریزوں کے ہاتھ میں گیا, برطانیہ کے ہاتھ میں گیا, اس کے ہاتھ سے چھیننے کی ابتدا اور اس کے ہاتھ سے چھیننے کی جو فکر ہوئی, لامحالہ کہنا پڑے گا کہ حضرات علماء کرام کی فکریں, علماء کرام کی فکروں سے الحمدللہ یہ ملک بچا ہے, اور اللہ کی ذات سے بھروسہ ہے انشاءاللہ اگر آئندہ بھی یہ ملک بچے گا تو علماء کی فکروں سے ہی بچے گا. وقت بہت کم ہے, 10:30 تک پولیس کی طرف سے وقت دیا گیا, اور ہمارا جو عنوان و مضمون ہے کم سے کم 10-12 کا عنوان و مضمون ہے, کم سے کم. اور اللہ کا کرم ہے کہ ہم مدرسے کی وہ دال وہ روٹیاں کھائی ہیں, چھوٹی چیز کو بڑی بھی کر سکتے ہیں, بڑی چیز کو چھوٹی کر سکتے ہیں. ایک بی بی کو 10-15 MB میں کنورٹ کر سکتے ہیں ہم. یہ لینگویج نوجوان کو سمجھ میں آتی ہے, جی بی ایم بی, فیس بک, واٹس ایپ ڈاؤن لوڈ, دلوں میں اتارو نہیں سمجھ میں آتی بات, ڈاؤن لوڈ کرو سمجھ میں آتی ہے بات, کیونکہ موبائل کا دور چل رہا ہے نا. موبائل کی لائبریری کیا بھول رہا ہوں, ٹوپی بیٹھ جانا, یہ بیکار موڈی انکل پلیس کا بھی اپنی جگہ بیٹھ جانا سب, کیونکہ ان پھر کو یہ ملک یہاں تک پہنچا ہے. ملک میں اگر رہتے تو الحمدللہ یہ ملک یہ حالت میں نہیں پہنچتا. امریکہ گئے وہاں سے کیا کی لے کر آئے, اسرائیل گئے وہاں سے کیا کی لے کر آئے, سعودی عرب گئے وہاں سے کیا کی لے کر آئے, دبئی گئے وہاں سے کیا کی لے کر آئے, خطر گئے وہاں سے کیا کی لے کر آئے, آسٹریلیا گئے وہاں سے کیا کی لے کر گئے. میں یہی کہنا چاہتا ہوں مودی انکل سے, آپ کو کیا ضرورت تھی کہ امریکہ سے کوئی قانون لانے کی, آپ کو کیا ضرورت تھی کہ پاکستان سے کوئی قانون لانے کی, آپ کو کیا ضرورت تھی کہ آسٹریلیا سے کوئی قانون لانے کی, آپ کو کیا ضرورت تھی کہ آپ کی سرزمین سے کوئی قانون لانے کی, آپ کو کیا ضرورت تھی کہ دبئی سے
کمی تھی کہ آپ نے دوسرے ملکوں میں جا کر بھیک مانگا؟ ہمارے ملک میں کس قانون کی کمی تھی؟ بڑے ہندوستان ڈاکٹر امبیڈکر صاحب حضرت مولانا حفظ الرحمان سے وحانی رحمت اللہ علیہ سے مل کر مسلمانوں تاریخ کا ایک پنا قرآن اسلام میں پیش کرنا چاہتا ہوں. اس ملک کا قانون تنہا ڈاکٹر امبیڈکر صاحب نے نہیں بنایا بلکہ اس ملک کا قانون جب ڈاکٹر امبیڈکر صاحب نے بنایا اس وقت اٹھے بیٹھے مولانا کو حضرت کو علامہ کو علماء کو پوچھو. میں اس وقت ثبوت موبائل کے ذریعے کتاب کے ذریعے سے پیش کر سکتا ہوں. اٹھے بیٹھے رات کا اندھیرا ہو کے دن کا اجالا ہو ساٹرڈے ہو کے سنڈے ہو کے منڈے ہو کے تھرسڈے ہو ویڈنسڈے ہو خوشی ہو کے غم ہو کوئی قانون ڈاکٹر امبیڈکر صاحب کے ذہن میں آتا تو ڈاکٹر امبیڈکر صاحب اس قانون کو لکھنے سے پہلے حضرت مولانا حفظ الرحمان شیوانی رحمت اللہ علیہ سے مشورہ کرتے تھے. ڈاکٹر امبیڈکر صاحب نے حضرت مولانا حفظ الرحمان شیوانی رحمت اللہ علیہ کا اور ملک کا جب قانون بنا ہندو بھائیوں کے لیے جو قانون بنا دلت بھائیوں کے لیے جو قانون بنا اس میں تنہا ڈاکٹر امبیڈکر صاحب تھے. جب اس ملک کی ایک طاقت اس ملک کی عزت اس ملک کی آبرو اس ملک کی شہادت اس ملک کی صداقت اس ملک کی مان اس ملک کی مریادہ مسلمانوں کا قانون بنانے کا جب وقت آیا ان کے لیے اصول بنانے کا وقت آیا ان کے لیے سمیدان بنانے کا جب وقت آیا ڈاکٹر امبیڈکر صاحب کے اخلاق کو سلام کرنا پڑے گا. ڈاکٹر امبیڈکر صاحب نے سوچا مسلمانوں کے لیے قانون بنانے والا میں کون ہو سکتا ہوں کیونکہ ساری دنیا میں تنہا یہ قوم ایسی ہے جسے کوئی قانون بنانے کی ضرورت نہیں بلکہ اس کی پوری زندگی قرآن کے قانون سے آراستہ ہے. سبحان اللہ. ہندوؤں کے لیے وقتاً فوقتاً قانون بنایا جائے گا عیسائیوں کے لیے نہیں. یہ میں سسٹم والے بنا ہوں میرے پاس وہ بیٹھے نہیں تو ان کے ہاتھ میں تسبیح دوں. یہ بار بار اوپر نیچے نہیں کرنا. مجھے معلوم کب آپ کی انگلی چلتی. تمہیں جتنا وقت وہاں گزارے اس سے زیادہ وقت میں مائک میں گزارے بلکہ میری بیوی کے سامنے میرا وقت اتنا نہیں گزرا جتنا مائک کے سامنے گزرا. اس لیے بار بار آپ کے مائک سسٹم کی فکر ہے ختم ہی کر دو لیکن اوپر نیچے نہیں کرنا. عرض کر رہا تھا ڈاکٹر امبیڈکر صاحب نے سوچا ہندوؤں کے لیے قانون بدلتا رہے گا عیسائیوں کے لیے قانون بدلتا رہے گا دلتوں کے لیے قانون بدلتا رہے گا سکھوں کے لیے قانون بدلتا رہے گا لیکن مسلمانوں کا قانون نہ بدلا ہے نہ بدلے گا. سبحان اللہ. کیونکہ مسلمانوں کا قانون کوئی انسان نہیں بنایا. نوٹ آف دا پوائنٹ. حتیٰ کہ مسلمانوں کا قانون امام ابو حنیفہ نے نہیں بنایا. مسلمانوں کا قانون امام شافعی نے نہیں بنایا. مسلمانوں کا قانون امام مالک نے نہیں بنایا. مسلمانوں کا قانون امام احمد بن حنبل نے نہیں بنایا. مسلمانوں کا قانون یہ حضرات ائمہ تو دور کی بات صحابہ نے بھی نہیں بنایا. ابو بکر خلیفہ تھے لیکن قانون نہیں بنائے. عمر امیر المؤمنین تھے قانون نہیں بنائے. عثمان امیر المؤمنین تھے قانون نہیں بنائے. حضرت علی امیر المؤمنین تھے قانون نہیں بنائے. کیونکہ مسلمانوں کا قانون نہ کوئی صحابی بناتا ہے نہ کوئی تابعی بناتا ہے نہ کوئی تبع تابعی بناتا ہے. بڑی اہمیت کے ساتھ بڑی احتیاط کے ساتھ میرے اساتذہ کے حاضری میں ان کے سامنے میں ایک بڑی نقطہ پیش کرنا چاہتا ہوں. ہندوستان کے مسلمانوں بطور پاس ہندو پور کے مسلمانوں اپنے عقلوں کو سامنے رکھ کر اس حادث
کی بات کو سنو، اسلام کے قانون کو محمد رسول اللہ بھی نہیں بنائے بلکہ اللہ بنایا، نبی پہنچایا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی لیے نبی کہا جاتا ہے، رسول کہا جاتا ہے، پیغمبر کہا جاتا ہے۔ نبی کسے کہتے ہیں؟ بھائی گڈا کو نبی کہا جاتا ہے۔ نبی کسے کہتے ہیں؟ بدلانے والے کو۔ رسول کسے کہتے ہیں؟ پہنچانے والے کو۔ پیغمبر کسے کہتے ہیں؟ پیغام پہنچانے والے کو۔ اللہ کے رسول نبی، اللہ کے رسول رسول، اللہ کے رسول پیغمبر ہے۔ قانون کس نے بنایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا۔ اس لیے امبیڈکر صاحب نے سوچا کہ مسلمانوں کا قانون بنانے کی دنیا میں کسی کے پاس طاقت نہیں ہے۔ اگر ہندوستان کے سمیدان میں مسلمانوں کے لیے قانون کو بنانا ہے تو مسلمانوں نے مسلمانوں کا جگت گرو پرافٹ محمد کے کسی وارث کا دامن تھامنا پڑے گا۔ نظر چنتی چنتی گئی حضرت مولانا حفظ الرحمان سیوہانی رحمت اللہ علیہ کے پاس، ان کو پوچھ پوچھ کر، حضرت مولانا حفظ الرحمان سیوہانی رحمت اللہ علیہ کو پوچھ پوچھ کر، حضرت مولانا حفظ الرحمان سیوہانی رحمت اللہ علیہ کو پوچھ پوچھ کر، امبیڈکر صاحب نے ہندوستان کا بہترین سمیدان اور ہندوستان کا بہترین قانون و دستور بنایا۔ علماء دیوبند، علماء دیوبند بات کو دور تک لینا نہیں چاہتا۔ حضرت والا کے مختصر سے کتاب کو موضوع بنا کر میں آگے بڑھوں۔ حضرت نے اشارہ دیا کہ تم بدل جاؤ تو حالات بدل جائے، سارے ہندوستان کے مسلمان بدل جائے تو حالات بدل جائے، سارے عالم کے مسلمان بدل جائے تو حالات بدل جائے۔ کیوں؟ سمجھنے کی کوشش کرو۔ ساری دنیا کے اندر جتنے بھی مذاہب کے انسان ہیں، اگر سب کو جمع کر دے تو ایک جسم بنتا ہے۔ مثال سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ سمجھ رہے ہیں؟ یاد بھی رکھنا۔ ساری دنیا مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، کسی بھی دھرم کا کوئی نہ ہو، سب کو اگر جمع کر کے بات کریں گے تو ایک جسم، ایک جسم۔ جسم کے دو حصے، ایک ظاہری ایک باطن۔ تمام انسانوں کو ملا کر اگر ایک جسم مانے، کسی دھرم کو ہاتھ مانو، کسی دھرم کو پیر مانو، کسی دھرم کو آنکھ مانو، کسی دھرم کو کان مانو، کسی دھرم کو زبان مانو، کسی دھرم کو سینہ مانو، کسی دھرم کو پیٹ مانو، کسی دھرم کو کتنی مانو، کسی دھرم کو لیور مانو، لاحالہ ماننا پڑے گا کہ مسلمانوں کو دل۔ اور آپ جانتے ہیں انسان کے جسم میں کوئی بھی پار، کوئی بھی عضو خراب ہو جائے، انسان کچھ دن رہ سکتا ہے، لیکن دل اگر خراب ہو جائے رہ نہیں سکتا۔ دل کی خرابی پورے جسم کی خرابی ہے۔ دل سلامت، پورا جسم سلامت ہے۔ آقا نے فرمایا اذا صبرت صبر الجسد کل، واذا فسدت فسد الجسد کل۔ دل سلام، پورا جسم سلام۔ دل خراب، پورا جسم خراب۔ بالکل اسی طریقے سے مثال پر قیاس کر کے کہہ رہا ہوں ہندو پور کے بطور خاص نوجوانوں، تم دل ہو انسانیت کے، تم اگر سلامت سارا عالم سلامت، اگر تم خراب ہو گئے سارا عالم خراب ہو جائے گا۔ حضرت والا نے اسی طرح اشارہ دیا۔ آج ہمارے اعمال کو سامنے رکھو، کون ہے دنیا کی طاقت جو ہمارے دعاؤں کا مقابلہ کرے؟ کون ہے دنیا کی طاقت جو ہمارے سجدوں کا مقابلہ کرے؟ کون ہے دنیا کے اندر جو ہماری دلاوت کا مقابلہ کرے؟ کون ہے دنیا کے اندر
جو ہمارے داڑیوں کے پار کا مقابلہ نہ کرے. کون ہے وہ طاقت جو باپ بہنوں کی عزت اور آبرو کا مقابلہ کرے؟ بغیر مقدمہ بول کر میں آگے حوصلے کی باتیں کروں گا. اے ہندو پور کے مسلمانوں, تلوار کے لیے بدل کر دیکھو. میرے رب کی قسم, اگر اللہ تعالی حالات نہ بدلے تو پھر پوچھنا. اسکندریہ کا شہر, حضرت صحابہ و تابعین گئے, جنگ ہونے والی, دشمن ڈر کر اسکندریہ کے قلعے کے اندر چھپ کر دروازہ بند کر لیے. یہ شہر کا نام ہے اسکندریہ, آپ کے ملکوں میں سے ایک. دشمن چھپ کر قلعے کے اندر دروازہ بند کر لیے. قلعہ کسے کہتے ہیں؟ بڑی بڑی دیوار, مضبوط دروازے, توپ بھی ٹکر کھا کر واپس آ جائے, گولیوں کے مقابلے کا سوال پیدا نہیں ہوتا. فوجی و سپاہی سلام مار نہیں سکتا. ایسی مضبوط عمارت کو قلعہ کہتے ہیں. اور دشمن قلعے کے اندر چھپ گئے, بھاگ گئے, دروازوں کو تالا ڈال دیا. وہ بھی دروازے معمولی دروازے نہیں, موٹے موٹے دروازے. پہلے زمانے میں موٹے موٹے دروازے تھے, آج کے زمانے میں فائبر کا دروازے. بچہ ڈھک لیا, بیڈ روم اوپن. یہ حال ہمارے دروازوں کا. مضبوط دروازے بند. حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ فوج کے کمانڈر تھے, آواز پہنچائی. وہ سب کرامت تھی. مائک واسطہ نہیں تھا. ہمارے مائکوں کی طاقت جو ہو ختم ہوتی ہے. صحابہ تابعین و تبی تابعین و اولیاء کی آوازوں کی طاقت وہاں سے شروع ہوتی ہے. حضرت عبداللہ ابن جبیر یا حضرت جبیر ابن بطحہ نے آواز لگائی کہ دشمنوں, یا تو سرنڈر ہو جاؤ, ہار مان لو, یا نہیں تو باہر نکل کر مردوں کی طرح مقابلہ کرو. یہ عورتوں کی طرح مقابلہ کرنا یہ مردوں کے لیے لائق نہیں. یا تو سرنڈر ہو جاؤ, ہار مان لو, یا نہیں مردوں کی طرح مقابلہ کرو, ورنہ صرف 10 منٹ تم کو ٹائم دیا جاتا ہے, اس کے بعد ہم کو ختم بھی آگے بڑھانے کی ضرورت نہیں. ہم جہاں کھڑے وہیں رہ کر نعرے لگائیں گے. ہمارے نعروں کے پاور سے تمہارے قلعوں کی دیواریں گر جائیں گی. سبحان اللہ. ہندو پور کے مسلمان, آپ توڑی نعرہ لگاتا ہے, نعرہ تکبیر. جس کا چہرہ صاف ہے اس کی آواز بڑی ہے. کون ڈرا, کون چمکا, کس کے اندر سردر آیا, کس کے اندر خوف آیا, کس کے دل دہل گئے. کھوکھلے نعروں سے دشمن کبھی ڈرے گا نہیں. نعروں کے اندر نعرے کو پیدا کرو, نعروں کے اندر تلاوت کو پیدا کرو, نعروں کے اندر دانی کو پیدا کرو, نعروں کے اندر ذکر کو پیدا کرو, نعروں کے اندر حیا کو پیدا کرو, نعروں کے اندر حیات روزی پیدا کرو, نعروں کے اندر گناہوں سے بچنے کا ملکہ پیدا کرو, نعروں کے اندر ٹوپیاں پیدا کرو, نعروں کے اندر مسجد کو آباد کرنے کے جذبات پیدا کرو, نعروں کے اندر امانت پیدا کرو, نعروں کے اندر صداقت پیدا کرو. پھر دیکھنا, ہمیں تلواروں کی ضرورت نہیں, ہمیں توپ کی ضرورت نہیں, ہمیں بم کی ضرورت نہیں, ہمیں کسی پولیس کی ضرورت نہیں, کسی ملٹری کی ضرورت نہیں. اللہ کی مدد کافی ہے. علیہ اللہ بکافی. اللہ فرماتا ہے کہ میرے بندے, تیرے لیے کیا میں
تنہا کافی نہیں ہوں، کہہ رہی ہے کیا تنہا میں کافی نہیں ہوں، اللہ سے بڑی کوئی ذات ہے. لیکن ایک بات یاد رکھو، حضرت صدر جلسہ کے حوالے سے عرض کروں، اللہ اس کے چاہنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، اس کے نافرمانوں کے ساتھ نہیں ہوتا. اللہ اس کے نبی سے محبت کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، اس کے نبی کی سنتوں کو چھوڑنے والوں کے ساتھ نہیں ہوتا. اللہ قرآن کا حق ادا کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، اللہ قرآن چھوڑنے والوں کے ساتھ نہیں ہوتا. اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے جن کے ہاتھوں میں سنت کا دامن ہو، جن کے ہاتھوں میں صداقت کا دامن ہو، جن کے ہاتھوں میں امانت کا دامن ہو، جن کے ہاتھوں میں تقوی کا دامن ہو. اللہ جب ان کے ساتھ ہو جاتا ہے، ان کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. ان کے شکلوں میں اللہ رب العزت فرشتوں کو اتار کر دشمنوں کے مقابلے کے لیے بھیجے گا، فرشتوں کو اتارے گا. آج ہمارا حال کیا ہے؟ حضرت جبیر نے کہا، یا تو باہر نکل کر مقابلہ کرو، یا نہیں تو شکست اور ہار مانو، یا نہیں دس منٹ کا وقت ہم اپنی جگہ سے ہٹیں گے نہیں. ہماری فوج میں ایسے لوگ بھی ہیں جن کے نعروں سے تمہارے قلعوں کی دیواریں زلزلہ کھا کر گر جائیں گی. ہوا بھی میرے سے تاریخ کھڑا ہے، فوج نے ایک نعرہ لگایا، دشمن دیکھتے رہے، جو چند ہاتھ پہلے محفوظ قلعے کے اندر تھے، اب ان کی آنکھوں نے دیکھا، اب وہ قلعے پہ نہیں، ایک ویران میدان پہ تنہا رہ گئے ہیں، تب جا کر ہاتھ مانے ہیں. اسی لیے حضرت والا نے فرمایا کہ اپنے آپ کو بدل ڈالو. اگر ہم بدل گئے، انشاءاللہ تعالی سن رہے، انشاءاللہ لمحات میں اللہ تبارک و تعالی حالات کو بدلیں گے. ایک اور ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، میرے سراج کا جناب، تو جب سے یہ فتنہ ہمارے ملک میں شروع ہوا، اس کے بعد سے کیا ہماری مسجدوں میں انخلاف آیا؟ سراج کا جواب دو. اس کے بعد سے کیا ہماری مسجدیں ایسی پل ہوئی جیسے جمعے کے موقع میں پل ہوئی؟ جب سے یہ فتنے یہ حالات آئے، کتنے لوگوں کے چہروں میں سنتیں آئی؟ جب سے یہ حالات آئے، کس نے اپنے گناہوں سے توبہ کیا؟ جب سے یہ حالات آئے، کس نے اپنے موبائل کا انٹرنیٹ کٹ کیا؟ جب سے یہ حالات آئے، کون ہے جو رات کے سارے 10 بجے بستر سے اپنا رشتہ جوڑا اور صبح کو 5 بجے بستر سے اپنا رشتہ توڑا؟ جب سے یہ حالات آئے، کون اپنے آنکھوں سے آنسو بہا کر اللہ کو منانے کی کوشش کی؟ جب سے یہ حالات آئے، کون اپنے حرام روزی کو طلاق دیا؟ جب سے یہ حالات آئے، کون اپنے گھر کی عورتوں کو پردے کے دائرے میں کیا؟ جب سے یہ حالات آئے، کون اپنے بھائیوں کی دشمنی کی مضبوط دیوار کو توڑ کر سلام کو شروع کر کے سینے سے لگایا؟ جب سے یہ حالات آئے، دو تبلیغ کی جماعتیں کبھی ایک بنی، دو جمعیت کبھی ایک بنی، دو فرقے کبھی ایک بنے. مجھے معاف فرما دے، سفید نبور کا آخری ہو، میرا جنازہ نہیں اٹھے گا. حق بات کہنے کی اجازت دو، ورنہ مجھے میری تقریر کا جواب اللہ کو دینا ہے، تمہیں دینا نہیں. ہم اپنے دشمنیوں کو نہیں مٹائے اور اللہ کی مدد کا انتظار کر رہے ہیں. بتاؤ ہم سے بڑا کون نادان و بیوقوف ہے؟ ہم نے اپنے نفرتوں کی دیواروں کو نہیں مٹایا اور اللہ کی مدد کا انتظار کر رہے ہیں. ہم سے بڑا احمد کون ہے؟ ہم نے ہمارے بھائی کو سلام نہیں کیا، اللہ کی مدد کا انتظار کر رہے ہیں. ہمارے سے بڑا پاگل کون ہے؟ ہم نے اپنے سگے بھائی کی حرف کی ہوئی زمین کو واپس نہیں کیا، اللہ کی مدد کا انتظار کر رہے ہیں. ہمارے سے بڑا دیوانہ کون ہے؟ اسی کی طرف حضرت علامہ نے اشارہ دیا، تم بدل جاؤ، تو آسمان سے حالات کے بدلنے کے فیصلے ہو.
سبحان اللہ تم بدل جاؤ تو حالات کے بدلنے کے فیصلے زمین میں نہیں کون ہوتے ہیں جو ہمارے حالات کو بدلنے کے فیصلے اسمبلیوں میں کرنے والے ہوتے کون ہیں تمہاری طاقت اسمبلیوں میں ہوگی تمہاری طاقت دشمنوں کو کہہ دو کہ پارلیمنٹ میں ہوگی ہم محمد کے غلام ہیں ہماری طاقت عرش مولا میں ہے سبحان اللہ فیصلے کسی قوم کا لیڈر حل کرتا ہے لیکن محمد کے غلاموں کے فیصلے محمد کے غلاموں کو پیدا کرنے والا رب حل کرتا ہے ہم بدلے نہیں ہم نہیں بدلے راتوں کو اٹھا تہجدیں پڑی تمہیں کیا معلوم ہے رات کے اندھیرے کے آنسوؤں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا پاور رکھا ہے میں بڑوں سے بتا رہے سانس کو خاطب مجھے بڑوں کو کچھ کہنا نہیں وہ میرے بڑے ہیں ان معصوم بچوں کو کچھ کہنا نہیں یہ نادان ہے خدا نہ ان کے لیے جاگو ان کے لیے اپنی نسلوں کے لیے جاگو بس تین چار سال کا یہ چھوٹا سا وقت ہے اے ہندوستان والوں حضرت علماء میری اصلاح کروائے بہت کم وقت ہے ملک کو بچانے کا ملک کے دستور کو بچانے کا حالات کو بدلنے کا بہت کم وقت ہے تین چار سال کا مختصر سا وقت ہے ان وقت میں ہم اپنے حالات کو نہیں بدلے ملک کی حفاظت نہیں کیے دستور اور سمیدان کی حفاظت نہیں کیے تو ہماری تو جوانی گزر گئی اور ہمارے بڑے مجھے معاف فرمائیے جملہ پسند نہ آئے تو میں کہہ کر معافی مانگنا چاہتا ہوں خبر کے قریب پہنچ گئے اور ہم کب پہنچنے والے نہیں معلوم لیکن ہم بچوں کے بارے میں ہم بڑے ہونے کی حیثیت سے یہ دعا کرتے ہیں یہ امید کرتے ہیں اے اللہ ہماری ان نسلوں کو 100-150 سال کی عمر عطا فرما لیکن کیا خاک لیں گے یہ 100 سال کی عمر لے کر کیا کریں گے اگر ان کو 100 سال کا جھگڑا ہوا ملک نہیں دیں گے تو ان کے لیے 100 سال کی زندگی بیکار ہو جائے گی بات صحیح ہے اگر جھگڑا ہوا محفوظ ملک محفوظ دستور محفوظ سمیدان اگر ان ہمارے نسلوں کو دیے بغیر 100 سال کی دعا اگر کریں گے تو پھر ہم ان کو دعا نہیں کر رہے ہیں یہ بگڑا ہوا ملک اور بگڑا ہوا سمیدھان دے کر ان کے حق میں ہم بدعا کر رہے ہیں بدعا کر رہے ہیں یہ 2-3-4 سال کے عرصے میں بطور خاص ملک کا مسلمان میدان میں نہیں آیا ارے ہم کب ڈرے کسی اور سے جو اس وقت کی حکومت سے ڈرے ہم کب ڈرے کسی اور سے جو اس وقت کی سرکار سے ڈرے دشمنوں کو بتا دو تمہارے گولیوں میں اور تمہاری پیڑتی ہوئی پولیس میں اور تمہاری پنکھا لینے والی میٹی میں وہ طاقت نہیں جو محمد کے غلام ہندوستانی مسلمانوں کے سینوں میں وہ طاقت ہے سبحان اللہ ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے تو تیرا مودی جی انکل بولتا تھا چھوڑ ڈالیا کہ اب ایک صاحب مجھے پوچھے ہم سے انکل کے ہی سے بھاگ گیا چھوڑ ڈالیا بھاگ جا الحمدللہ اچھا ہو تو انکل بھی تو اچھا ہوتا ہے جی بے ہائے ہائے جس کو اپنے گھر کی ٹینشن کا کبھی سبق نہ ملا اسے ملک کی کیا فکر ہوگی
جسے اپنے گھر کے پنشن ترقی بیوی طرف سے بچوں کے کبھی چہرے نہ دیکھا ہو, روتے بچوں کے آنسوؤں کو جس نے کبھی نہ دیکھا ہو, کبھی کسی بیوی کے کبھی اپنی بیوی کے درد کو محسوس نہ کیا ہو, اسے ملک کا درد کیا ہوگا. شاہین باغ کی میری مائیں سلام کرتا ہے ہندو پور کا اسٹیج, تمہارے نالیس پر نو یا پچاس دن کی جائے کی راتوں کا درد انکل کو کیا ہوگا جبکہ انہوں نے اپنی بیوی کا درد محسوس نہیں کیا. بڑے شوق سے کہتے تھے وہ مودی جی بھائی بہنوں میں پوچھنا چاہتا ہوں مودی جی سے, کیا شاہین باغ میں بیٹھی ہوئی تمہاری مائیں نہیں, شاہین باغ میں بیٹھی ہوئی تمہاری بہنیں نہیں, ملیور میں گولیوں کا نشانہ بننے والے تمہارے بھائی نہیں, دلی میں نشانہ بننے والے تمہارے بھائی نہیں, جیو کالج اور یونیورسٹی میں ہڑتال کرنے والے تمہارے بچے نہیں, جامعہ میں پولیس کا نشانہ بننے والے تمہاری بچے نہیں, کہنے میں عمل کرنے میں پی ایم صاحب بہت فرق ہوتا ہے. لفظ میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں, میں ترتیب کے ساتھ آؤں, جانچ جاؤ نوجوانوں مسلمانوں, دو طرف دو طریقے بھی ساتھ میں رکھو, انشاءاللہ تعالی کچھ حالات آئیں گے ضرور, اس کے بعد حالات بدلیں گے بھی ضرور, ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اور ویسے تو مسلمان الحمدللہ سننا الحمدللہ کسی سے ڈرتا نہیں, ڈرتا کیا سچ بولتے تو میری کچھ جملوں کو بعض حضرات علماء کرام بھی سمجھنے سے پیچھے رہ جاتے ہیں, ذرا غور سے سنے وہ حضرات جو کھجانا چاہتے ہیں. میں کہنا چاہتا ہوں کہ حقیقت میں آج کا مسلمان صحیح طور پر پیدا کرنے والے ماں باپ سے نہیں ڈرا, کیا ان کمینوں سے ڈرے گا؟ صحیح طور پر مسلمان سبق پڑھانے والے, نکاح پڑھانے والے, امام دینے والے, نعت رکھنے والے, تقاضا پڑھانے والے علماء سے نہیں ڈرا, ان احمقوں سے ڈرے گا؟ اور میں ایک اسٹیج آگے چل کرتا ہوں, یہ ہمارے تقوی کی بات ہے. صحیح طور پر جتنا ڈرنا رب العزت سے اتنا برابر نہیں ڈرا, ان سے ڈرے گا؟ ڈرے گا نہیں, کئی کو نہیں ڈرتا. ایک صاحب مجھے پوچھے حضرت مسلمان کی کسی بھی نہیں ڈرتا, اب اسے میں قرآن کا حدیث کا جواب دیا تو انہیں کیا سمجھتا, دراصل تھا انہیں میرے ملک کا غیر مسلم بھائی, وہ کسی طریقے سے یوٹیوب پہ میرا بیان سنا تو وہ عاشق بن گیا. برابر وہ فون میں رابطہ کرتا رہتا ہے, پوچھتا رہتا ہے. اس نے مجھے ایک سوال کیا, مولوی صاحب مسلمان کیوں کسی سے نہیں ڈرتا؟ اب میں اسے قرآن کا بتاؤں, تفسیر کا بتاؤں, حدیث کا بتاؤں, تشریح کا بتاؤں, نکاح کا بتاؤں؟ میں ایک جواب اس کے ذہن میں اترے لائق کر دینے کی کوشش کیا, اللہ سے مدد لے کر میں اللہ سے کہا کہ اللہ ایسا جواب دے کہ اس کے دل دماغ میں اتر جائے. میں فوراً کہا مسلمان اس لیے نہیں ڈرتا کہ انہیں گوشت کھاتا ہے. اتلی بڑا بھاجی آلو بھیڑی نہیں کھاتا, کیا ہے گوشت کھاتا ہے, وہ بھی سواس اشارے بھی سمجھتے ہیں. میں نے جمعے کے موقع پر بھی عرض کیا تھا اور دوسرے احتجاجی جلسوں میں بھی کہا تھا, پورے جنگل میں تازہ تازہ اچھا شکار کر کے کھانے والا گوشت کھانے والا جانور جو ہوتا ہے وہ شیر,
وہ کسی سے ڈرتا نہیں، اس سے پورا جنگل ڈرتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے اس ملک میں مسلمان کسی سے ڈرتا نہیں، اگر کوئی مسلمان سے ڈرتا ہے تو ہمارا قصور نہیں۔ اگر ڈرتے بھی ہیں تو میں یہ تعویل کروں گا کہ کوئی بیٹا باپ سے ڈرتا ہے تو بیٹے کے حق میں باپ دشمن نہیں، وہ ڈر تربیت کے لیے ہے۔ کوئی بیوی شوہر سے ڈرتی ہے تو شوہر دشمن نہیں، بیوی کا ڈر تربیت ہے۔ آج اگر ملک سے مسلمان سے اگر کوئی ڈرتا ہے تو وہ تربیت کے لیے، کیونکہ ساری دنیا والوں کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ اس ملک کے اندر ملک سے سب سے زیادہ محبت کرنے والی اگر کوئی قوم ہے تو وہ مسلمان ہے۔ بے شک ہماری محبت کا امتحان نہ لو، ہم ہمارے ملک سے کتنی محبت کرتے ہیں اس کے ہزاروں دلیلیں ہیں، ثبوت ہے۔ ہم یہ ملک سے کیوں دشمنی کریں گے؟ یہ زمین الحمدللہ ہماری تھی، ہماری ہے، رہے گی۔ 800 سال 900 سال الحمدللہ ہمارے بڑے اس ملک میں راج کیے، بادشاہت کیے۔ اب آج کل کچھ لوگ ہیں نا، وہ کیا ان کو عقل ہے نہیں ہے کیا بھی نہیں معلوم، اسکیننگ کرانا ان لوگوں کا بہت گہری بات ہے۔ جو منہ میں آیا وہ بکتے، ابھی قریب میں گھگو ہو جا، پورے مسلمانوں کو شوٹ کر دو، میں اس کا جواب دیتا ہوں، کسی اور کا نہیں، تنہا اس کا جواب دیتا ہوں۔ کیونکہ ہمارے ملک میں الحمدللہ آج بھی پیار ہے، ایک طرف مودی انکل کا اور موٹے انکل کا۔ میں تمہیں بڑے محبت سے موٹے انکل بولوں، حیدرآباد کی آپا تو رہے شکر کے تھیلے ہیں، ایک طرفہ دشمن کی تعریف کرنا بھی اگر اس کے پاس کوئی اچھی چیز ہے تو اسلام اس سے روکتا ہے۔ نہیں بجے ذرا بچوں کو خاموش کرو، نہیں بیٹھے بیٹھے تو بیٹھے تو اٹھاؤ نہ تو انہوں فیوچر کے طاقت سمجھ میں نہیں بات ہے، کیا معلوم کہ اس میں سے ٹاٹ آسم لاڈوس بھی بننے والا ہے، ٹاٹ رشید احمد کے اندر بھی بننے والا ہے۔ سدھارو، ہر دار میں فرعون آیا ہے۔ حضرت مجدد البسانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں ہر دور میں فرعون آیا ہے تو اس کے مقابلے میں ہر دور میں اللہ نے موسیٰ کو بھی بھیجا ہے۔ سبحان اللہ پتا نہیں کہ ان کے دور میں کون فرعون آنے والا ہے۔ تربیت اچھی ہو گئی، فرعون آنے سے پہلے موسیٰ تیار رہے گا، فرعون آنے سے پہلے موسیٰ تیار رہے گا۔ اس لیے بچوں کو نہ مسجدوں سے اٹھاؤ نہ جلسوں سے اٹھاؤ، ذرا وہ شرارت کرے تو برداشت کر لیں، ویسے مودی انکل کی شرارت کو برداشت کر لیں، ویسے امت شاہ کی شرارت کو پورا ملک برداشت کر رہا ہے۔ جب بڑے بڑے لوگوں کی شرارت کو برداشت کر سکتے ہیں تو کیا ان معصوم بچوں کی شرارت کو برداشت نہیں کر سکتے؟ کر سکتے ہیں۔ تو خاص میرے دوستوں میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارے یہ ملک سارے جو ملے وہ بولتا ہے مسلمانوں کو شوٹ کر دو، یہ طرف ہم دشمنوں کا شکریہ بھی ادا کرنا ہے۔ ساری دنیا میں ہمارے ملک کے بارے میں ایک بات مشہور تھی، ہندوستان میں ہندو مسلمان لڑتے ہیں، آپ اس کی لاش صفائی کریں کوئی قبول کرنے والا نہیں۔ میڈیا سچائی کو باہر پیش کرنے پر مجبور ہے، ایسی صورت میں
اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا، یہ قانون پاس ہوگا کہ نہیں ہوگا، چلے گا کہ نہیں چلے گا، وہ اس کے علم میں ہے. لیکن اس قانون کے پیچھے کئی فوائد بھی ہیں. ان فائدوں میں سے ایک فائدہ کیا، جب سے یہ قانون آیا پورے ملک کے ہندو مسلمان مل کر دشمنوں کا جواب دینے کے لیے میدان میں اتر کر آئے ہیں. بلکہ حضرت والا کے حوالے سے عرض کروں، یہ RCCWA کے بارے میں مسلمان اتنا آگے نہیں، رب کعبہ کی قسم اس ملک کے ہندو بھائی اتنا آگے. ہندو مسلم سکھ عیسائی جس اتنا آگے ہے، کیا ہو دلی، کیا ہو کانپور، کیا ہو لکھنؤ، کیا ہو بنگلور، کیا ہو حیدرآباد، کیا ہو کالجز، کیا ہو یونیورسٹیاں، کیا ہو دکان، سب جگہ پر ہندو مسلمان سب مل کر اس کے بارے میں مقابلہ کر رہے ہیں. مجھے چند لمحات دو، میں آگے کچھ حقائق تمہارے سامنے بیان کرنے والا ہوں. اللہ تعالیٰ میرے ذہن میں وہ باتوں کو محفوظ فرمائے. عرض کر رہا تھا کہ ایک آدمی کہنے لگا کہ مسلمانوں کو جہاں ملے وہاں شوٹ کر دو. وہ ایک بدتمیز کو، بستی کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ میدان میں اتر کر آ، پولیس کو چھوڑ کر آ، سانپ کو جو لے کر آتا ہے وہ ساتھ لے کر آنے کی اجازت اگر ملک میں مسلمان کو بھی مل گئی تو پھر پھینکا جائے گا کہ تو ٹنٹی مارتا ہے کہ ہم ٹنٹی مارتے ہیں. کون مارتا ہے؟ میں صرف اس کا جواب دینا چاہتا ہوں، کسی اور کا جواب نہیں. آج کل ہمارے ملک میں زبان آزاد ہو گئی، نوٹ بندی کرے، طلاق بندی کرے، کیا ہی اچھا ہوتا کہ زبان بندی کرتے سب سے پہلے یوگی کی زبان بند ہو جاتی. زبان بندی کرتے، جو ملے وہ کہہ رہا ہے، جو شہر میں آئے وہ کہہ رہا ہے. ابھی قریب میں میں نے دیکھا کسی نے کہا کہ اگر یہ نارسی نہ ہو تو بہت جلد ہندوستان پاکستان بن جائے گا. احمق، کبھی اس ملک کا مسلمان وہ چیز نہیں سوچا تو سوچ رہا ہے. ہندوستان پاکستان نہیں بنے گا. میں بڑے ہی وسیقے کے ساتھ کہہ رہا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ چھپتے چھپاتے کچھ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور بات اوپن ہو رہی ہے. ہندوستان پاکستان نہیں بنے گا. ہاں بنے گا تو تمہاری شرارتوں سے بنے گا. ہمارے ہاتھ میں ہندوستان دے کر دیکھو، انشاءاللہ ہم پاکستان کو بھی ہندوستان بنا دیں گے. ہندوستان بل کلنٹن مانو، بل کلنٹن، ارے بل کلنٹن مانو نہیں مانو، ارے چھٹا امریکہ کا سابق پریسیڈنٹ صدر بل کلنٹن ہندوستان آیا ایک مرتبہ. تاریخ بھی پڑھو، اخبار بھی پڑھو، بل کلنٹن آیا ہندوستان. وہ کیا حقیقت ہے کچھ ہے معلوم نہیں، میں نے اخبار میں لطیفہ پڑھا. بہار دیکھنے کی خواہش ہوئی، بہار کیا دیکھنے کی، بہار دیکھنے کی خواہش تھی. اس وقت بہار کے وزیر اعلی لالو پرساد یادو تھے. جب وہ بہار کو گئے تو بہار کی غریبی، بہار کے راستے، بہار کے گھر، بہار کا ایجوکیشن سب دیکھے. دیکھنے کے بعد لالو سے کہنے لگے کہ لالو جی، صرف 2 سال کے لیے آپ بہار امریکہ کو دے دیجیے، ہم بہار کو امریکہ بنا دیں گے. بیٹے کیا تمہیں تو رشتے میں امیت شاہ کا لگتا کیا؟ چپکے نہیں بیٹا، کون تمہیں شرارت کرا تو سمجھ جاؤ اس کا دور سے کہیں نہ کہیں رشتہ یا تو مودی سے یا تو امیت شاہ سے ہے. یہ سمجھ جاؤ، کون تمہیں خاموش رہا تو سمجھ جاؤ کہ اس ملک کے سمیدان سے اس کا رشتہ ہے، اس ملک کے پیار سے اس کا رشتہ ہے، اس ملک کے امن سے اس کا رشتہ ہے. تو بیٹی
لالو سے کیا کہا، 2 سال کے لیے بہار امریکہ کو دے دو، ہم بہار کو امریکہ بنا دیں گے. لالو لالو تھا، اب بھی لالو ہی ہے، اندر ہے تو یہ آلو اچھل رہا ہے، باہر آتا تو پتا چلتا کہ مودی مودی کون ہے، امیت شاہ کون ہے. شیروں کو پنجروں میں ڈال کر اچھلنے والے گیدڑ بہادر نہیں ہوتے. ہم کو بھی دھمکیاں دی جاتی ہے، اندر ڈال دیں گے، اندر ڈال دیں گے. ہم کو کیا اندر ڈالیں گے، زد سیکورٹی میں اندر تو تم ہو، ہم کو اندر ڈالنے کی کیا دھمکی دیتے ہو، اندر تو تم ہو. اگر تم کو ڈر نہ ہوتا تو ملک کی گلیوں میں ایسے پھرتے جیسے ہمارے روحانی باپ حضرت عمر پھرا کرتے تھے. سبحان اللہ، سیکورٹی کے ساتھ پھرنے والا وہ کون سا بہادر ہے؟ مجھے بھی اس وقت کا انتظار ہے. دعا کرو مسلمانوں، خدا مجھے اس ملک کی کوئی کرسی دے وداؤٹ سیکورٹی کے، پھر کر حضرت عمر فاروق کی سنت کو زندہ کر کے زمانے میں بتا دوں گا، محمد کے غلاموں کو دشمنوں سے ڈر نہیں لگتا. ہم کو اندر ڈالنے کی بات کرتے، اندر ڈال لیں گے. ہم جب اندر تھے، نہ دن میں اندر نہ رات میں اندر، ہاں اندر ہم لوگ جاتے ہیں تو ہماری ضرورت کو جاتے ہیں، اور وہ ضرورت پوری کرنے کی آپ کے پاس اندر نہیں ہے. میں بھی چاہتا ہوں حضرت والا سے، خدا کرے کہ یہ اشارہ حضرت تک نہ پہنچے، بڑوں کے سامنے بڑی بات کرنا اچھا نہیں لگتا. ہم کو اندر ڈالیں گے، بولنے والوں کو اندر ڈال کر باہر سے بھوگنا شیر کی چنگھار نہیں ہوتی. اگر ہمت ہے تو ڈیمانڈ کرو، ہمت ہے تو پیش کرو. حق والوں کو، طاقت والوں کو، زبان والوں کو، عدل والوں کو، انصاف والوں کو اندر ڈالنے کی دھمکی دینا یہ گیدڑوں کا کام ہوتا ہے، شیروں کا کام نہیں ہوتا. اندر تو تم ہے نا، ہم کیا خاک اندر ہے؟ لالو بھی تو اندر ہے. آپ پوچھیں گے کہ حضرت لالو سے کوئی سمتنگ ہے کیا تمہاری؟ اللہ کا فضل، نہ لالو سے سمتنگ ہے کہ نہ آلو سے سمتنگ ہے ہماری. بس بات یہ ہے، واقعہ آ گیا تو عرض کر رہا ہوں. بل کلنٹن نے لالو سے کہا 2 سال کے لیے بہار دے دو، ہم بہار کو امریکہ بنا دیں گے. لالو نے بل کلنٹن سے کہا 2 سال کی ضرورت نہیں، 2 مہینے کے لیے امریکہ بہار کو دے دو، ہم امریکہ کو بہار بنا دیں گے. بالکل اسی طریقے سے کہتا ہوں، جو لوگ ڈرتے ہیں کہ آئندہ چل کر مسلمان ہندوستان کو پاکستان بنا دیں گے، اور وہ ڈر کی وجہ بھی کیا ہے بانو؟ 2 وجہ ہیں بیٹے، ذرا خاموش ہو بیٹے، بلا لے بابا بلا لے. اور وہ ڈر کی وجہ کیا بانو؟ آپ کو سن کر تعجب ہوگا، ان لوگوں کو ڈر یہ انرجی لانے کے اسباب میں سے ایک سبب کیا ہے بانو؟ یہ مسلمان 2014 میں زندہ تھے، اب 2019 تک کیا بھی ہو گیا؟ اس پر بھی قانون آیا کیا مئی میں؟ 2014 میں زندہ تھے، 2019 میں 13% زیادہ ہو گئے کبھی. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ کون بولے سبحان اللہ، تو پرسنٹیج میں آپ کا بھی حصہ ہے. جو مسلمانوں کا پرسنٹیج تھا اس میں 14% مسلمان بڑھ گئے ہیں. جب 2020 میں 14% بڑھ گئے ہیں، 2030 کا کیا حال ہوگا؟ 2040 کا کیا حال ہوگا؟ 2050 کا کیا حال ہوگا؟ میں پہلی بات عرض کرنا چاہتا ہوں، میں دلی تک بات پہنچانا چاہتا ہوں، اسمبلیوں سے لے کر پارلیمنٹ تک بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ بھائی اس میں ہمارا کیا قصور ہے کہ اگر ہمارا پرسنٹیج بڑھے؟ حضرت مولانا عاقل حسابی رحمت اللہ علیہ کے فرمان کے مطابق ہر کام میں ہم تمہاری مدد کر سکتے ہیں، لیکن یہ کام میں مدد نہیں کر سکتے. ہر کام میں مدد کر سکتے ہیں، یہ
سکتے ہیں، کپڑے نہیں ہے کپڑے پہنچا سکتے ہیں، درد ہے دوا پہنچا سکتے ہیں، کوئی آ کر کہ ہمارے گھر میں بچے پیدا نہیں ہوتے، جب میں آپ کو کرتا ہوں تو ہو سکتا کیا؟ یہ ریت کا مسئلہ ہے، یہ شرم کا مسئلہ ہے، اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے بابا، یہ اللہ کی طرف سے ملی ہوئی طاقت ہے، اور الحمدللہ ہم کٹتے کٹاتے ہمارا پرسنٹیج 14 تک گیا، کیونکہ بعض مسلمان آج کل اس پر عمل کر رہے ہیں، ہم دو ہمارے جو ایسے دور میں وہ بھی پیاز 150 روپے 100 روپے 80 روپے، یہ دور میں ایک مہینہ پہلے ایک صاحب میرے پاس آئے تھے، داڑھی بھی سفید ہوتی جا رہی تھی، زلفیں سفید ہو گئے تھے، چہرے میں استری کرنے کے لائق کپڑا ہو گیا تھا، عمر کا حق بتائے رہا ہوں، آ کر سلام کرے مسافہ کرے، حضرت بیٹے کا نام دے، میں نام جب دیتا ہوں تو کچھ سوالات کرتا ہوں، بڑے بیٹے کا نام کیا ہے، تمہارا نام کیا ہے، کتنا بیٹا ہے، کیونکہ یہ سب ذرا بیٹ کو کرے تو نام دیے تو اچھا دکھتا، بڑے بھائی کا جو نام رہتا وہ وزن پر چھوٹے بھائی کا بھی نام رکھیں گے پکارنے میں اچھا رہتا، بعض گھروں میں وہی سب رہتا، ایک پولی صاحب کے پاس ایک صاحب آئے کہتے حضرت ایک بچے کا نام دو، مولانا بولے اکبر رکھو، پھر ایک سال کے بعد اور ایک بچہ ہوا اس کا نام اصغر رکھو، اور ایک سال کے بعد اور ایک بچہ ہوا اس کا نام انور، وزن برابر ہے انور، اور ایک سال کے بعد اور ایک بچہ اس کا نام ہے نا اختر رکھو، اور ایک سال کے بعد اور ایک بچہ ہوا اس کا نام انہر رکھو، پورے اس میں تفصیل کے وزن ختم ہو گئے، پھر بچہ پیدا ہوا، آپ بولے حضرت نام دے، حضرت سوچے اب کیا کرنا، ابھی کیچ ایک وزن باقی ہے، کیا نام بس کر میں نام رکھنے کا، سلمان افنان رضوان ایسے نام رکھے تو اچھا نہ دکھتا، تزین یاسمین شیرین شبرین، میں بھی وہ صاحب کو پوچھا، سب سے پہلے ان کے داڑھی کے بالا کی سفیدی دیکھ کر پوچھا کہ بھائی کسے نام پوتے کو نواز، نہیں حضرت مسجد، الحمدللہ میرے والد فرماتے تھے زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر بوڑھے بچے جنے تو شرما لو کو رہے، ابھی کا گھر کتنا پرانا ہوا تو بھی کھٹے کا کھٹا چلتا ہے، ساری دنیا کے خوف سے مر عمر ڈھلنے سے ڈھل جاتے ہیں، لیکن مسلمان عمر ڈھلنے سے ڈھلتا نہیں ہے، 90 سال کی عمر میں شادی کرے تو بھی انشاءاللہ رزلٹ نکلتا، رمضان کے کھجورا 11 مہینے اثر کرتے، پردے میں عورتوں کا بھی انتظام ہے، شرمانے کی ضرورت ہے، اللہ نے تمہیں اسی کام کے لیے پیدا کیا ہے، بچے پیدا کرنا تمہارا مشن ہے، اگر تمہارے ساتھ ہمیں بھی پیدا کرنے کی طاقت اللہ ہم نے دے کر رہے تھے، 4 تمہیں 4 ہمیں، ہمیں نہیں کرتے بول کر تم نے بولتے، ایک صاحب آ کر بولے حضرت تمہیں بولی سب بولتے ہیں جنو جنو بول کر ہمارے بیگم مانتے ہیں، گھگو کیا مر رہی خود کو مسالہ پیس گیا، شادیاں کرنے کی حکمت تفسیر میں لکھا ہوا ہے، میں 4 شادیاں کرنے کی بات نہیں کر رہا ہوں، حکمت لکھی ہوئی ہے، 4 بیویوں سے کم 5 بچوں کا اوریج لگائیں گے تو کتنے بچے ہو جائیں گے، 20 بچے الحمدللہ، 1.5 کرکٹ کی ٹیم الحمدللہ، آپ پوچھیں گے پالے گا کون حضرت، اگر یہ سوال کرو گے تو پھر کلمہ پڑھنا پڑے گا، اس لیے کہ ہمارے آستہ ہمارے عقیدے اور حقیقت میں یہ بات ہے، کوئی باپ اپنے بچے کو پالتا نہیں، کوئی ماں اپنے بچے کو پالتی نہیں، کائنات کو رب العالمین پالتا ہے، اللہ تعالیٰ پالتے ہیں کائنات کو، ابھی میں اصل موضوع کی طرف نہیں آیا، خدا میرے وقت میں برکت عطا فرمائے، ہم کر رہا تھا وہ صاحب آئے آ کر کہنے لگے کہ حضرت 13 بیٹا حضرت ماشاء اللہ، اچھا اس کے بڑے بھائی کا نام کیا، حضرت یہ پہلا بیٹا، بھالا ہی کیا، اللہ کے فضل و کرم سے منجے 13 بیٹیوں کے بعد بیٹا ہوا ہے،
ماشاءاللہ بولو ہندو پور کی نظر بڑی خراب کالی مرغے نہیں کالا بکرا اتارنا. کتنے بیٹیوں کے بعد؟ 13 بیٹیوں کے بعد. میں بھی سوچا اللہ سے ضد کرنے کو بیٹھا ہی نہیں. جب تک بیٹا بیٹا نہیں بیٹا گھنٹے سے تم بعد اللہ والوں کا اللہ سے نام ایسا ہوتا ہے وہ پوزیشن پر پہنچے تو یہ حالت نہ آتی. حضرت شری صدیق رحمت اللہ علیہ ایک راستے سے جا رہے تھے ہر قدم پر سلام کے نذرانے آنے لگے. ادھر سے سلام ادھر سے سلام ادھر سے سلام ادھر سے سلام پوری گلی ختم ہو گئی. اللہ کی طرف سے الہام ہوا او سری سدھی سلاموں کو سن کر غروری نہ کر. اگر تیرے گناہوں سے پردہ اٹھا دوں کوئی تجھے سلام کرنے والا نہیں. ہمیں رکھتے تو کیا کرتے اللہ لکھو اللہ لکھو اللہ اٹھانے کو اللہ معاف کر لے اللہ. ہمیں کرنا تو پڑتا کہ تو ہماری پوزیشن وہ نہیں ہے ہمیں وہ لائق نہیں ہمارے امان ایسے نہیں. سری سکتی پکی ہوئی شخصیت اللہ نے جب کہا تیرے گناہوں سے اگر میں پردہ اٹھا دوں تو کوئی تجھے سلام نہیں کرے گا. حضرت سری سکتی نے کہا کہ اللہ اللہ ایسا لگا اگر تم میرے گناہوں سے پردہ اٹھائے گا تو میں تیری چھٹی ہوئی نعمت سے پردہ اٹھا دوں گا. سبحان اللہ سبحان اللہ تیری مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. اللہ نے کہا کہ سلی یہ کام کر تو میری رحمت پہ پردہ ڈال دے میں تیرے گناہوں پہ پردہ ڈال دوں. سبحان اللہ سبحان اللہ یہ نام پیار کا قصہ ہوتا ہے ضد کرتے ہوئے